Allahu, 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 Allah, Allahu, Allahu, مقام ابراہیم اور حجر اسود کی واضح ترین تصاویر پیش کر دی گئیں۔ سعودی حکومت نے جدید ترین ٹیکنالوجی سے مسجد الحرام کے اندر مقام ابراہیم اور حجر اسود کی واضح ترین تصاویر بنا کر پیش کر دیں۔ 1000 سے زائد یہ تصاویر دنیا بھر کے مسلمان پہلی مرتبہ دیکھیں گے۔ یہ تصاویر مکہ مکرمہ کے ادارہ امور حرمین شریفین کے شعبہ انجینئرنگ اسٹڈیز نے بنائی۔ خانہ کعبہ کے جنوب مشرقی حصے پر موجود مقدس پتھر حجر اسود کی ایسی تصاویر پہلی مرتبہ منظر عام پر لائی گئی ہیں جو فوٹوگرافی کی جدید ترین تکنیک کے ذریعے بنائی گئی ہیں۔ اس ٹیکنالوجی کے ذریعے مختلف تصاویر کو جوڑ کر ایک انتہائی مستند تصویر بنائی جاتی ہے جس کی کوالٹی بہترین ہوتی ہے، اور اس کے ذریعے تصویر کی باریکیوں پر بھی بخوبی نظر ڈالی جا سکتی ہے۔ یہ تصاویر بنانے میں 7 گھنٹے صرف ہوئے۔ اس دوران 1050 فاکس اسٹاک پینوراما بنائے گئے، اور بالآخر 50 گھنٹوں کی پروسیسنگ کے بعد جو تصویر سامنے آئی وہ 49,000 میگا پکسل پر مشتمل تھی۔ مسلمانوں کے لیے حجر اسود کی تاریخی اہمیت ہے، اور عمرے اور حج کی غرض سے خانہ کعبہ کا طواف کرنے والوں کے لیے اس پتھر کا چومنا لازمی ہے، لیکن بھیڑ کی وجہ سے ہاتھ کے اشارے سے بھی چوما جا سکتا ہے۔ زائرین حج اسے چومنے کے لیے ایسے اوقات کا انتخاب کرتے ہیں جب طواف میں بھیڑ کم ہو تاکہ ان کے حج کے ارکان پورے ہوں۔ اللہ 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 ساقی شجر نطق الحجر شق القمر بإشارته انگلی کے اشارہ۔